फिर सिलसिला सहिया हदीस नंबर 205, बड़ी जबरदस्त हदीस, कुरान का तर्जुमा कर दिया। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से बरवी है, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें 3 बातों का हुक्म देता हूँ और 3 बातों से मना करता हूँ। मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ कि एक अल्लाह की इबादत करो, अब 1 घंटे वाली नहीं, 1 घंटे वाली नहीं, अराउंड द क्लॉक 24 घंटे वाली इबादत बातों का हुक्म देता हूँ, और इन 3 बातों से मना करता हूँ। मैं तुम्हें हुक्म देता हूँ, नंबर 1 अल्लाह की इबादत करो, इसके साथ किसी को शरीक ना करो, और अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे लो। वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन ला तफरकू। मैंने जान के ये आयत नहीं बोली क्योंकि आप इस आयत को आप वजन नहीं देते हैं बात की जुती से, इसलिए हदीस में रखी है, हदीस में रखा है। मजबूती से थाम लो और फिरकों में मत बनो, और जिस शख्स को अल्लाह ताला ने तुम्हारे मामलात का निगरान बनाया है इसकी अताअत करो, और मैं तुम्हें फजूल बातों से, इसका प्रति फजूल चीज है, और कसरत सवाल से और माल दाया करने से मना करता। अब आ जाता हूँ जिसका आप हवाला देते हो, जैसा आ जाओ, सब लेके आया हूँ। पूरा मसनद अहमद सैयदना इरफाजा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गौर कीजिएगा, जब कुछ फितने और हंगामे होंगे, गौर कीजिएगा, मसनद अहमद, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुछ फितने और हंगामे होंगे, और जब मुसलमान मुतहद होंगे तो जो शख्स, गौर कीजिएगा, जब मुसलमान मुतहद होंगे तो जो शख्स इनके दरमियान तफरका डालने का इरादा करे उसे तलवार से कत्ल कर डालो, उसे तलवार से कत्ल कर डालो, खवा वो कोई भी हो। देख लें, फिरका बंदी की हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज्यादा खेल के रख दी थी, लेकिन बताने ही नहीं है, अपनी दुकानदारी चमकानी थी, अपना माल इकट्ठा करना था, मुसलमानों को आपस में लड़ा के अपनी जेब गर्म करनी थी। फिर इसीलिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जालिम लोग जो मेरी कुरान की आयतों को छुपाते हैं, मैं इनके पेटों में आग भर दूंगा, आग भर दूंगा। मेरा ख्याल बहुत कुछ हो गया, और सुनना तो और बोलूंगा, 73 पे आ जाता हूँ, आखिरी 73 पे आ जाता हूँ, उसका शौक है ना आपको सुनने का, वो ही ये तो बहुत कुछ है, शॉर्ट करूंगा। तो सल्लल्लाहु ने फरमाया, मेरी उम्मत के साथ हूबहू वही सूरत हाल पेश आएगी जो बनी इसराइल के साथ पेश आई। बनी इसराइल की कौम 72 टुकड़ों में तकसीम हुई थी। मुफ्ती साहब, नुमान भाई, बनी इसराइल की कौम 72 टुकड़ों में तकसीम हुई थी। तेरे का माता कुरान मजीद में 72 दफा आया है जो बनी इसराइल के साथ पेश आ चुकी है, यानी मुमासलत में दोनों बराबर होंगे। यहाँ तक कि इनमें से किसी ने अगर अपनी माँ के साथ ज़िना किया, बात गौर कीजिएगा, चीजें इंटरकनेक्टेड हैं, एक दूसरे के साथ कनेक्शन है। ज़िना का तल्लुक फिरका बंदी से जोड़ा जा रहा है। बड़ा गुस्सा आ रहा है मुझे। यहाँ तक कि इनमें से किसी ने अगर अपनी माँ के साथ एलानिया ज़िना किया होगा तो मेरी उम्मत में भी ऐसा शख्स होगा जो इस फेले शनिया का मुर्तकब होगा। बनी इसराइल 72 फिरकों में बट गए और मेरी उम्मत 73 फिरकों में बट जाएगी, और एक फिरके को छोड़कर बाकी सभी जहन्नम में जाएंगे। सहाबा ने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, ये कौन सी जमात होगी? आपने फरमाया, ये वो लोग होंगे जो मेरे और मेरे सहाबा के नक्शे कदम पर चलेंगे। इमाम तिरमिज़ी कहते हैं ये हदीस जिसमें अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के हदीस के मुकाबले में कुछ ज्यादा बताया था, उसने गरीब है कि हम इसे यहाँ तक कि इनमें से किसी ने उसने गरीब है कि हम इसे इस तरह से किसी सनद से जानते हैं। उन्होंने तो रोका था कि आप टुकड़ों में नहीं बटना, आपने देकर हकदारी में सारे बना दिए, सारे के सारे खड़े कर दिए।
اور پھر اتنی دیر کی قرآن کہہ رہا مشرک حرکت نہیں کرنی، قرآن کہہ رہا کہ نبی کہتے ہیں کہ میرا ان سے تعلق نہیں ہے، صرف ایک اسی حدیث کو اور باقی ساری حدیثوں کو چھوڑ دیا، اور جب اس کی بھی تشریح کی اپنی مرضی سے کی وہ روک رہے تھے اور آپ بنا رہے تھے، انٹرپریٹیشن پرابلم۔ آخری ہم نے ابن ماجہ حدیث نمبر 10962 محمد بن مسلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا تو انہوں نے کہا، رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بہت جلد ایک فتنہ ہوگا، فرقہ بندی ہوگی اور اختلاف ہوگا، جب یہ زمانہ آئے تو تم اپنی تلوار لے کر احد کے پہاڑ پر آنا اور اس پر اسے مارنا کہ وہ ٹوٹ جائے، اور پھر اپنے گھر بیٹھ جانا یہاں تک کہ کوئی خطا کار ہاتھ تمہیں قتل نہ کر دے، یعنی فرقہ بندی سے بچ جانا۔ یہ فائنل ہو گیا۔ صرف ایک بات میں وہ کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی اجازت سے، مجھے بڑی فکر تھی اس بات کی، مجھے اس بات کی بڑی فکر تھی کیونکہ میں بڑی فکر تھی کہ کیونکہ میری تربیت حمید الدین مشرقی رحمۃ اللہ علیہ نے کی۔ آج یہ جتنی میں جو کچھ بول رہا ہوں میرے میں کوئی قابلیت نہیں ہے، میں زیرو ہوں، میں کل ذہن ہوں، لیکن جہاں سے مجھے سورس آف انرجی مل رہی ہے وہ بہت بڑی قوت ہے، کیونکہ جو لوگ اپنے نفسوں کو موٹا کرتے ہیں چاہے علم کی بیس پہ چاہے دولت کی بیس پہ، وہ اللہ کی درگاہ سے کچھ حاصل نہیں کرتے۔ شکر ہے اللہ تعالیٰ نے، مجھے فکر تھی کہ میرا خیال بڑا سپریچول تھا، حمید الدین مشرقی رحمۃ اللہ علیہ بڑا سپریچول تھا، بڑی روحانی طاقت تھی، اور عمدہ کلاک میں 24 گھنٹے ان کے ساتھ اٹیچ تھا، کوئی مسئلہ آتا تھا پھر فوراً ہو جاتا تھا، بلکہ میں لفظ بولوں گا، وہ پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ کلی کے سروں جما دینا، حمید الدین مشرقی کو کام کرتا تھا۔ بڑی فکر تھی اب وہ سلسلہ کدھر جائے گا، ہم تو یقین ہو چکے ہیں آپ کے موجودہ قائد، آپ لوگ جب اس کی انگریزی میں آپ لوگ جب اس کی کریکٹر اسیسینیشن کر رہے تھے، کردار کشی کر رہے تھے، کیونکہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں فَإِنَّ مَا يُسْرًا إِنَّ مَا يُسْرًا کہ ہر آزمائش کے بعد آسانی ہے۔ جب تم ان کی کریکٹر اسیسینیشن کر رہے تھے، جب تم ان کی کردار کشی کر رہے تھے، وہ اپنے رب سے یاریاں پکیاں کر رہا ہے۔ یہ بندہ آپ کے سامنے کھڑا ہے، پچھلے پورے سال سے روزے قیامت بھی ذمہ دار ہوگا، اگر ایک لفظ جھوٹ بولے، ایک لفظ جھوٹ بولے، جو منہ سے لفظ نکالتے ہیں وہی ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے 2 بیٹوں سے نکالا، دونوں ٹوینز ہیں، اور کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں لفظ یوز کیا، میں قرآن سے بات کروں گا، مزہ تو تھا ہے نا۔ شفاعت قرآنی آیت میں نکال دیتا ہوں، ایک آیت ہے، گھبرائیے گا نا، ایک تو کیا مزہ تو تب ہے نا جب قرآن کی بات کریں، ایسے باہر سے ٹانگ ٹولی مارتے رہنے کا کیا فائدہ۔ ہاں جی، شفاعت کا لفظ شین فے عین، یہ جو مادہ ہے پورے قرآن میں 31 دفعہ یوز ہوا ہے۔ آپ کے سامنے ایک رکھوں گا، پرابلم جو ہے نا وہ ویژن کا ہے، پرابلم جو ہے نا وہ سوچنے کے انداز کا ہے، پرابلم جو ہے نا وہ اللہ جس کو عطا کرے اس کا۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ سورت میرے اتفاق میں ہے، سورت کا نمبر 4 ہے اور آیت مبارکہ 31 ہے، میرے پاس پڑھنے کی مرضی دے دیجیے گا۔
اللہ تعالیٰ کی معبود، اللہ تعالیٰ ہی معبود و برحق ہے، جس کے سوا کوئی معبود نہیں، جو زندہ اور سب کا تھامنے والا ہے، اسے نہ اونگ آتی ہے نہ نیند آتی ہے، اس کی مملکت میں زمین اور آسمان کی تمام چیزیں ہیں۔ کون ہے جو اس کی اجازت کے بغیر اس کے سامنے شفاعت کر سکے؟ اجازت کے بغیر 31 کا جا کے پڑھ دیجیے گا۔ وہ جانتا ہے جو اس کے سامنے ہے اور جو ان کے پیچھے ہے، اور وہ اس کے علم میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جتنا وہ چاہے۔ اگر اللہ کسی کو دے دے تو دے دے، آپ کو کیا تکلیف ہے؟ مجھے کیا تکلیف ہے؟ بِإِذْنِ رَبِّهِمْ شفاعتهم بِإِذْنِ رَبِّهِمْ 38 باقی جا کے پڑھ لیجیے گا، اور اگر کسی کے دماغ میں کوئی پرابلم ہے میرے سے رابطہ کرے، میں ساری بھیج دوں گا۔ مگر جتنا وہ چاہے، اس کی کرسی کی وسعت نے زمین اور آسمان کو گھیر رکھا ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت سے نہ تھکتا ہے نہ اتاتا ہے، وہ تو بہت بلند اور بہت بڑا ہے۔ خاص سارو آپ کو مبارک ہو، خاص سارو آپ کو مبارک ہو کہ آپ کو اتنا نیک کہوں گا میں، کیونکہ تم نے اور ان لوگوں نے جو کریکٹر ایسوسیشن کی، جو عذاب تلاشیاں کی، وہ 10 سال کی سخت آزمائش کے بعد وہ اس مقام پہ پہنچ گیا جس پہ اللہ تعالیٰ کی جاری ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ میرے قائد کو لمبی زندگی دے اور ہمیں دین اسلام کو غالب کرنے کے لیے توانا قوت دے۔ آمین ثم آمین۔